بزرگوں نے فرمایا کہ پیروں پہ اپنے کھڑے ہو کے دکھلاؤ پھر یہ زمانہ تمہارا ہے زمانے کے ترتال کے ساتھ چلتے چلے جاؤ پھر ہر ترانہ تمہارا فسانہ تمہارا ہے ارے تو لو بھیا ہم اپنے پیروں کے اوپر کھڑے ہو گئے اور ملا لی ہے تال دبا لے گا دانتوں تلے انگلیاں یہ جہاں دیکھ کر دیکھ کر اپنی چال کے پگ گھنگرو باد میرا ناچ دے Thank you.